ईरान ने बना लिए केमिकल और बायोलॉजिकल हथियार। ट्रंप ने नेतन्याहू से मिलते ही दे दी ईरान पर हमले की इजाजत और तुर्की पर बड़ा हमला, कई लोगों की मौत। दोस्तों, इस वीडियो में आप ये 3 बड़ी खबरें देखने जा रहे हैं, तो चलिए करते हैं शुरुआत। मैं हूं आदिल खान आजाद। दोस्तों, एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है कि ईरान ने भारी तबाही मचाने के लिए केमिकल और बायोलॉजिकल हथियार बना लिए हैं। लेकिन इस दावे की टाइमिंग ने मेरे अंदर हलचल मचा दी है और मैं सोच रहा हूं कि कहीं ये इराक वाली स्क्रिप्ट फिर से दोहराने का प्लान तो नहीं है, वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन वाली स्क्रिप्ट। खबर को समझिए, क्योंकि 29 दिसंबर 2025 की हेडलाइंस एक बार फिर वही पुरानी कहानी याद दिला रही हैं। दावा किया जा रहा है कि ईरान अपनी बैलिस्टिक मिसाइलों के लिए केमिकल और बायोलॉजिकल वॉरहेड्स यानी जैविक हथियार तैयार कर रहा है, ताकि किसी भी टकराव में इसराइल और अमेरिका को भारी कीमत चुकानी पड़े। ये लिखा गया है। ईरानी निज़ाम के खिलाफ खबरें छापने वाले मीडिया आउटलेट ईरान इंटरनेशनल और इसराइली अखबारों और वेबसाइट्स की रिपोर्ट के मुताबिक IRGC की एरोस्पेस फोर्स इन अनकन्वेंशनल वॉरहेड्स पर काम कर रही है। रिपोर्ट कहती है कि मिसाइल लॉन्चर्स को ईरान के पूर्वी इलाकों में शिफ्ट किया जा रहा है और पिछले कुछ महीनों में यह एक्टिविटी तेज हुई है। इसकी वजह बताई जा रही है रीजन में बढ़ता तनाव और इसराइल अमेरिका के साथ सीधे टकराव का डर। रिपोर्ट में सोर्सेस के हवाले से यह लिखा गया कि IRGC मिसाइलों को इस तरह से डेवलप कर रही है, इस तरह से अपग्रेड कर रही है कि वो केमिकल और बायोलॉजिकल हथियार साथ ले जा सकें। इसके साथ ही ईरानी फोर्स के कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम भी मजबूत किए जा रहे हैं, एयर डिफेंस सिस्टम्स तैनात किए जा रहे हैं। इसे एक तरह का कॉम्प्लीमेंट्री डेटरेंट बताया जा रहा है, यानी पारंपरिक मिसाइल ताकत के साथ एक एक्स्ट्रा दबाव बनाने की कोशिश। इसी बीच एक अहम टाइमिंग भी हमारे और आपके सामने है। क्या हम और आप उसे देख और समझ रहे हैं, देख तो रहे हैं? ये टाइमिंग क्या है? इस्राएली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू कल ही अमेरिका पहुंच चुका है और वो वहां अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से भी कल रात मिल चुका है। रिपोर्ट्स के मुताबिक वो ईरान पर मुमकिना हमले के ऑप्शंस पर ब्रीफिंग देने वाला है। हालांकि इस ब्रीफिंग से पहले ट्रंप ने नेतन्याहू को ईरान पर हमले का इशारा और सिग्नल दे दिया है। ट्रंप ने किस तरह हिला देने वाले बयान के साथ नेतन्याहू को ईरान पर हमले की इजाजत दी है, उसका जिक्र हम सबसे आखिर में करेंगे। वहां तक बने रहिएगा। फिलहाल कहा यह जा रहा है कि ईरान फिर से अपनी मिसाइल प्रोडक्शन फैसिलिटीज बना रहा है और वो जून की जंग में डैमेज हुए एयर डिफेंस सिस्टम्स की रिपेयर भी कर चुका है। रिपोर्ट ये भी याद दिलाती है कि सिर्फ 6 महीने पहले ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने सद्दाम हुसैन के दौर में सरदश्त पर हुए मस्टर्ड गैस अटैक का हवाला देते हुए अपने मुल्क को मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे बड़ा विक्टिम ऑफ केमिकल वेपन्स बताया था। अब उसी ईरान पर केमिकल और बायोलॉजिकल हथियार बनाने का इल्जाम लग रहा है। यहीं से सवाल उठता है। अमेरिकी न्यूज चैनल फॉक्स न्यूज ने भी कल रात लिखा है कि ईरान में आवाम महंगाई और गिरती इकनॉमी के खिलाफ सड़कों पर भड़क उठी है और इसी बीच खबर आ रही है कि ईरान ने केमिकल हथियार बना लिए हैं। यानी पूरा वेस्ट भी ईरान पर किसी हमले से पहले ये ठप्पा लगा देना चाहता है कि उसकी तबाही मचाने के सामान उसने तैयार कर लिए थे या उसके पास तबाही मचाने के सामान थे, इसलिए हमला हुआ। यानी जैसे सद्दाम हुसैन के साथ हुआ था, वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, जो कभी मिले नहीं। अखबारों का दावा है कि ईरानी लीडरशिप इसराइल और अमेरिका के किसी भी हमले को अपने वजूद के लिए खतरा मानती है और ऐसे हालात में अनकन्वेंशनल वेपन्स को जायज समझा जा सकता है, ताकि सामने वाले के लिए कीमत बहुत ज्यादा हो जाए। पिछले हफ्ते यह भी कहा गया कि वेस्टर्न इंटेलिजेंस एजेंसियां IRGC की गैर मामूली मूवमेंट्स पर नजर रखे हुए हैं, यानी कमांड सिग्नल्स, फौज और हथियारों की तैनाती के साथ ही लॉजिस्टिक्स ट्रक तक भी ट्रैक किए जा रहे हैं। आपको याद होगा, पिछले हफ्ते ही ईरानी शहरों से मिसाइलें दागने, टेस्टिंग करने की खबर आई थी। कुछ तो हो रहा है ना। मिलिट्री एक्सपर्ट्स मानते हैं कि अगर ये दावा सही साबित हुआ तो मिडिल ईस्ट का डेटरेंस बैलेंस पूरी तरह हिल सकता है और ईरान पर नई पाबंदियां और इंटरनेशनल प्रेशर का रास्ता खुल जाएगा। किसकी वजह से? बायोलॉजिकल और केमिकल वेपन्स की वजह से। इधर ईरान इन तमाम इल्जामात को खारिज करता रहा है
اور وہ کہتا ہے کہ وہ اپنی انٹرنیشنل کمٹمنٹس کا پابند ہے، اپنے وعدوں کو نبھا رہا ہے، لیکن سوال وہی پرانا ہے، کیا یہ صرف رپورٹس ہیں جو اتنے اخبار اور ویب سائٹ چھاپ رہی ہیں، یا پھر عراق کی طرح پہلے کہانی بنانے، پھر ڈر پھیلانے اور پھر حملہ کرنے کی پلاننگ کا حصہ ہیں یہ رپورٹس؟ کیا ایک بار پھر اسی راستے پر مڈل ایسٹ کو لے جانے کی تیاری ہو رہی ہے جس راستے پر عراق کو لے جایا گیا تھا؟ سوچئے گا اور بتائیے گا، یہ رپورٹس جھوٹی ہو سکتی ہیں، لیکن اسے سچ مان کر یا سچ بتا کر کیا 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 جا سکتا ہے؟ بار بار صدام کا ذکر اس لیے کرتا ہوں کہ جھوٹی رپورٹس وہاں بھی تھیں جو برٹن نے دی، ٹونی بلیئر نے دی اور مل کر امریکہ کے ساتھ حملہ کیا۔ بڑھتے آگے، ایران سے تعلقات گہرے کرتے ہی ترکی پر دہشت گردوں کا بڑا حملہ ہو گیا۔ ایران والے اینگل کو یہیں چھوڑتے ہوئے آپ کو مین خبر بتائے دیتے ہیں۔ ترکی کے نارتھ ایسٹ ریجن میں منڈے کو زبردست فائرنگ اور جھڑپ ہوئی۔ اس جھڑپ میں ترکی کے 3 پولیس جوان مارے گئے، 3 پولیس جوان، جبکہ ISIS کے 6 دہشت گرد ڈھیر کر دیے گئے۔ یہ کارروائی ایسے وقت ہوئی ہے جب ایک ہفتے پہلے ہی ترکی میں 100 سے زیادہ ISIS سے جڑے لوگوں کو کرسمس اور نیو ایئر پر حملے کی پلاننگ کے الزام میں پکڑا گیا تھا۔ یہ ISIS کے پیچھے کون ہے؟ یہ کہاں کب اٹیک کروا دیتا ہے، کس ماحول میں کرواتا ہے، ذرا سمجھیے گا۔ ترکی کے انٹیریئر منسٹر علی یرلکایا کے مطابق استنبول کے ساؤتھ میں مرمرا سی کے کنارے ایک گاؤں بسا ہے یالووا۔ یہاں پر ایک گھر پر ریڈ ہوئی۔ اس دوران 8 پولیس جوان اور ایک سیکیورٹی فورس کا ممبر زخمی ہو گیا، گولیاں چلیں۔ آپریشن قریب 8 گھنٹے چلا، بیچ بیچ میں فائرنگ کی آوازیں آتی رہیں۔ سحر سے شام تک آپریشن چلتا رہا۔ ترکی پولیس کو ان پٹ ملا تھا کہ ISIS سے جڑے لوگ رات بھر اس گھر میں چھپے ہوئے رہے۔ جیسے ہی فورسز اندر گھسی شہر میں، حالات بگڑ گئے اور فائرنگ شروع ہو گئی۔ انٹیریئر منسٹر جو ترکی کے ہیں، یہ لیاقا، انہوں نے بتایا کہ مارے گئے سبھی دہشت گرد ترکی کے ہی سٹیزن تھے۔ آپریشن کے دوران اس گھر سے 5 عورتیں اور 6 بچوں کو بھی زندہ باہر نکالا گیا۔ ترکی کے لوگ ہی ISIS میں شامل ہو رہے ہیں۔ دوستو، پچھلے 1 مہینے میں ترکی نے ISIS کے خلاف کارروائی تیز کر دی ہے۔ صرف اسی مہینے میں 138 لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور منڈے کی صبح پورے ملک میں 15 ریجن میں 108 ٹھکانوں پر ایک ساتھ ریڈ ڈالی گئی۔ شام ہوتے ہوتے یہ رپورٹ بریف میں آئی۔ مطلب صاف ہے، ریجن میں جب بھی ترکی کے ایران سے تعلقات مضبوط ہوتے دکھتے ہیں، اسی وقت ISIS جیسے گروپس کی حرکتیں بھی تیز ہو جاتی ہیں۔ آخر وہ کون ہے جو ان دونوں ملکوں کے قریب آنے سے گھبرا رہا ہے، ڈر رہا ہے؟ فی الحال دوستو، زمین پر حالات بتا رہے ہیں کہ ترکی آنے والے دنوں میں سیکیورٹی کے مورچے پر اور سخت قدم اٹھانے والا ہے۔ اب وہ اہم خبر سن لیجئے جو میں نے شروع میں آپ کو نہیں بتائی۔ یہ روک کر رکھی کیونکہ یہ پچھلے بلیٹن میں بتا چکا تھا، جنہوں نے نہیں سنی وہ سن لیں، باقیوں کے لیے ویڈیو یہیں ختم ہوتا ہے۔ ایران پر اسرائیل کے نئے اٹیک کو ٹرمپ نے کھلی ہری جھنڈی دے دی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو لے کر بے حد سخت اور سیدھی وارننگ دے دی ہے۔ امریکی پریزیڈنٹ نے صاف کہا ہے کہ اگر ایران بیلسٹک میزائلیں بنانا جاری رکھتا ہے تو وہ اسرائیل کے اٹیک کو سپورٹ کریں گے، اور اگر معاملہ نیوکلیئر تک پہنچا تو کارروائی فوراً ہوگی، فوراً بمباری کی جائے گی۔ نتنیاہو سے یہ 29 دسمبر کو بیان دیا گیا ہے شام میں، ہماری رات ان کا دن تھا۔ نتنیاہو سے ملاقات کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ امریکی فورسز نے پہلے ہی ایران کی نیوکلیئر کیپیسٹی کا بڑا حصہ ختم کر دیا ہے۔ ٹرمپ بولے، ہم نے بیوٹیفل B-2 بامبر سے شاندار کام کیا۔ یہ سب وہ شام میں کہہ رہے تھے، اور اس سے پہلے دن میں ٹرمپ نے کہا تھا کہ انہیں خبر مل رہی ہے کہ ایران دوبارہ خود کو بلڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، نیوکلیئر فیسلٹیز بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ٹرمپ نے کہا اگر وہ ایسا کر رہے ہیں تو ہم انہیں پھر سے نیچے گرائیں گے، ہم انہیں تباہ کر دیں گے اور پوری طرح ناک آؤٹ کر دیں گے، پھر حملہ کریں گے۔ دوستو، ڈونلڈ ٹرمپ سے جب پوچھا گیا کہ کیا وہ نتنیاہو کو ایران پر پھر حملہ کرنے دیں گے تو جواب اور بھی صاف تھا۔ ٹرمپ نے کہا میسائل کے لیے ہاں، نیوکلیئر کے لیے فوراً، اگر نیوکلیئر بنا رہے ہیں تو فوراً کر دو۔ اس بیچ ٹرمپ نے یہ بھی دعویٰ کر دیا کہ انہوں نے اسرائیلی پریزیڈنٹ ہرزوگ سے نتنیاہو کو معاف کرنے یعنی پارڈن دینے پر بات کی ہے۔ حالانکہ اسرائیلی پریزیڈنٹ نے اس دعوے کو سرے سے نکار دیا ہے۔
دوستوں مطلب تو بالکل صاف ہے، ایران کو لے کر امریکہ کا موڈ پھر سے سخت ہو چکا ہے اور نتن یاہو کو ٹرمپ سے وہ سگنل مل گیا ہے جس کا وہ انتظار کر رہا تھا۔ وہ تو چھیائے گھوم رہا ہے کیونکہ ایران کہہ چکا ہے کہ وہ بہت تیزی سے بنا رکے میزائلیں بنا رہا ہے اور ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ بیلسٹک میزائلیں بنا رہا ہے تو نتن یاہو اس پر حملہ کر سکتا ہے۔ دوستوں کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ ٹرمپ نے نتن یاہو کو کتنی بڑی اجازت دے دی؟ مڈل ایسٹ میں اب اگلا دھماکہ، اگلا حملہ کب اور کہاں ہوگا؟ یہ سوال پھر سے ہوا میں تیرنے لگا ہے اور ہمیں نقشے میں جو ملک صاف نظر آ رہا ہے وہ ہے ایران۔ بہت سے لوگ کہیں گے نہیں ایران تباہ کر دے گا، ایران کوئی اس جنگ کا ہار جیت کا فیصلہ نہیں نکلا تھا، دونوں نے ہی سیز فائر کیا تھا، کوئی جیتا نہیں تھا۔ جیتنے والے لوگ زمین پر قبضہ کرتے ہیں یا حقیقت کو بدل دیتے ہیں۔ وہ دو طرفہ سیز فائر تھا۔ حقیقت میں جینا سیکھیے، تسلیم کیجیے کہ ایران پر اس وقت بڑا خطرہ منڈرا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔